کوئی دنیا عطا میں نہیں ہم تا تیرا اور ہو جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا تو کہہ اٹھے دیکھ کے بخشش میں یہ رتبہ تیرا کیا کہ وہاں کیا تیرا کہ نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں اور کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے اور کچھ محض پیامی ہی خدا کا جانے بڑا پیارا مصرع ہے ان کی اوقات ہی کیا ہے کہ یہ اتنا جانے کیونکہ فرش والے تیری شوکت کا اولو خسروا عرش پہ اڑتا ہے پریرا تیرا خسروا عرش پہ اڑتا ہے پریرا عقیدے کا بڑا پیارا شعر مل کے ایک دفعہ کہہ دیں ذرا سبحان اللہ کہ نظر عشاق نبی ہے یہ میرا ہر فخری اور منبر واز پہ لڑتے رہے آپس میں خطی یہ عقیدہ رہے اللہ کرے مجھ کو نصیب کیا کہ میں تو مالک ہاتھوں کو بلند کر کے ذرا کہہ دیں کہ میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک دلیل کیا دی ہے یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا شعر کی طرف اشارہ کیا قبلہ
صاحبزادہ والا شان نے اس کو سماعت کیجئے گا اور اس کا آخری حصہ سب اپنے عقیدے کا اپنی محبت کا اپنے ایمان کا اظہار کرتے ہوئے مل کے پڑھیے گا کہ کئی نسلوں سے غلامی کا یہ رشتہ ہے بہا اور یہی طفلیوں جوانی کے بتائے مہوسا اب بڑھاپے میں خدا را مجھے یوں در سے نہ ٹال اب ہاتھوں کو بلند کر کے کہہ دے کہ آقا تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتہا تیرا اور قبلہ جھولی پھیلا پھیلا کے حضور کی بارگاہ سے خیرات سب کے لیے طلب کر رہے تھے تو مل کے ذرا ایک دفعہ یہ کہہ لیں کہ نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا کا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا